مولا علی کی بارگاہ میں، پھر اس کے بعد ولادت کے دو چار شعر. اے مظہر جلال احد، اے مظہر جلال احد، یا علی مدد. اے مظہر جلال احد، یا علی مدد، اے تاج دار علم و خرد، یا علی مدد. اے جائے نازش ابو جد، یا علی مدد. اے جائے نازش ابو جد، یا علی مدد. اور اے غم گسار کنج لحد، یا علی. گنبد آفاق میں روشن ہوئی شمع نجات، پر فشاں ہے زلف لیلائے رموز شش جہات. کھل رہا ہے آسماں پر غرفہ ذات و صفات، اٹھ رہا ہے برقعِ سلمائے روح کائنات. زندگی زندگی علم و فراست کا مزہ چکھنے کو ہے، فرش پر پیغمبر حکمت قدم رکھنے کو. زندگی علم و فراست کا مزہ چکھنے کو، فرش پر پیغمبر حکمت قدم رکھنے کو ہے. آسمان نکھرا ابھرتا آ رہا ہے آفتاب، اٹھ رہا ہے روئے اسرار و حقائق سے نقاب. کھل رہی ہے ذہن پر ادراک و عرفان کی کتاب. انجم صاحب مثال دیکھیے کہ کہہ رہی ہے زندگی، یا لیتنی کنتو تو. کہہ رہی ہے زندگی، یا لیتنی. کہہ رہی ہے زندگی، یا لیتنی کنتو تراب. عارفوں کو مژدہ شاہ عارفان آنے کو ہے، عارفوں کو مژدہ شاہ عارفان آنے کو ہے. اے زمین سجدے میں گر جا آسمان. عارفوں کو مژدہ شاہ عارفان آنے کو ہے، اے زمین سجدے میں گر جا آسمان. لو وہ دم کا مطلع صدق و صفا پر آفتاب، لو وہ دم کا مطلع صدق و صفا پر آفتاب. آسمان عقل و دانائی پہ وہ جھومے صاحب، لو وہ آیا صاحب سیف و قلم گردوں جناب. مرحبا وہ آئے بزم آب و گل میں بو تراب، لو لو. مرحبا وہ آئے بزم آب و گل میں بو تراب، مرحبا وہ آئے بزم آب و گل میں بو تراب. لو وہ لوہے دہر پر نقش جلی پیدا ہوا، لو وہ لوہے دہر پر نقش جلی پیدا ہوا. نو انسان کو مبارک ہو علی پیدا. لو وہ لوہے دہر پر نقش جلی پیدا ہوا، نو انسان کو مبارک ہو علی پیدا ہوا. آپ کے آتے ہی بدلا زندگی کا ہر نظام، ہو گیا دنیا میں لطف خاص سے فیضان عام، ہو گیا دنیا میں لطف خاص سے فیضان عام. پیشوائی کا کیا کعبہ نے از خود اہتمام، پیشوائی کا کیا کعبہ نے از خود اہتمام. بادئے صدق و صفا کے آ گئے گردش میں جام، عقل کے کانٹے پہ اسرار نہاں تلنے لگے، لیلیے افکار کے بندے قبا کھلنے لگے. کے بندے کبا کھلنے لگے. ٹھیکروں میں تابش تاجے کیانی آ گئی،
فکروں میں تابشے تاج گیانی آ گئی، پھر زمین میں آب و تاب آسمانی آ گئی، اور سرے نو خون ہستی میں روانی آ گئی، مصر جھوم اٹھا زلیخا پر جوانی آ گئی، سرے نو لے لیے آفاق پر برنائیاں چھانے لگیں، لے لیے آفاق پر برنائیاں چھانے لگیں، ارے شاہد اطلاق کو انگڑائیاں آنے لگیں، شاہد اطلاق کو انگڑائیاں آنے لگیں، قصیدہ کا حق ادا کیا گیا، دو چار بند ملاتا ہوں کہ فکر کی کلیوں کو ذہنوں میں چٹکنا آ گیا، فکر کی کلیوں کو ذہنوں میں چٹکنا آ گیا، اندلیب مہر بر لب کو چہکنا آ گیا، بزم ہو میں جام وحدت کو کھنکنا آ گیا، بزم ہو میں جام وحدت کو کھنکنا آ گیا، شاخ کو ہلنا سنوبر کو لچکنا آ گیا، شاخ کو ہلنا سنوبر کو لچکنا آ گیا، لے لیے حسن معانی کو اماری مل گئی، ارے خسرو مانا کو لفظوں کی سواری مل گئی، کاکل لیلائے فطرت کو سمرنا آ گیا، کاکل لیلائے فطرت کو شانہ خوباں پہ زلفوں کو بکھرنا آ گیا، علم کے لہجے میں روحوں کو اترنا آ گیا، علم کے لہجے میں روحوں کو اترنا آ گیا، نطق کو الفاظ کی صورت ابھرنا آ گیا، اور چومنے ہفت آسماں پائے زمین آنے لگے، تحفے یزداں لیے روح الامین آنے لگے، اور بنت جودت کو قبا کے بند کسنا آ گیا، بنت جودت کو قبا کے بند کسنا آ گیا، ابر نیساں کو گلستان پر برسنا آ گیا، اور دشت گلشن بن گئے شہروں کو بسنا آ گیا، دشت گلشن بن گئے شہروں کو بسنا آ گیا، اور پا بگل نخل تمنا کو اکسنا آ گیا، پا بگل نخل تمنا کو اکسنا آ گیا، عرش کی تنویر سے معمور فرش خاک ہے، آشنا حسن تمدن سے خزو خاشاک ہے، ایک دو بند، خیمہ دانشوری میں عود سلگایا گیا، خیمہ دانشوری میں عود سلگایا گیا، زمزموں کا موتیوں کا ابر برسایا گیا، آگہی کے بام پر عودی گھٹا چھانے لگی، زلف علم و فکر کے شانے پہ لہرانے لگی، شہپر جبریل کی مہکی ہوا آنے لگی، لو کمر زہرا کی لچکی مشتری گانے لگی، لو کمر زہرا کی لچکی مشتری گانے لگی، زمزمے سہنے ہنر مندی پہ برسائے گئے، زمزمے سہنے ہنر مندی پہ برسائے گئے، مرکیوں کو موتیوں کے ہار پہنائے گئے، مرکیوں کو موتیوں کے ہار پہنائے گئے، اور کشتیے دریائے دانائی کو لنگر مل گیا، کشتیے دریائے دانائی کو لنگر مل گیا، علم کی حق آشنا دیوی کو زیور مل گیا، ہاتھ کو کنگن ملا ماتھے کو جھومر مل گیا، موجہ گفتار کو انداز کوثر مل گیا، تیرگی میں دولت بیدار پیدا ہو گئی، ارے علم کی پازیب میں جھنکار پیدا ہو گئی، تیرگی میں دولت بیدار پیدا ہو گئی، علم کی پازیب میں جھنکار، انجم صاحب جناب نو انسانی کو
انداز تکلم آ گیا، نوع انسانی کو انداز تکلم آ گیا، وہ تکلم جس سے باتوں میں تحکم آ گیا، وہ تکلم جس سے باتوں میں تحکم آ گیا، وہ تحکم جس سے لہجوں میں ترنم آ گیا، وہ تحکم جس سے لہجوں میں ترنم آ گیا، وہ ترنم جس سے موجوں میں تلاتم آ گیا، وہ ترنم جس سے موجوں میں تلاتم آ گیا، وہ تلاتم جس سے پیغام سبا آنے لگا، اور وہ سبا جس میں پرے جبریل لہرانے لگا۔ نا خدائے کشتی جود و کرم پیدا ہوا، نازش توقیر ارباب ہمم پیدا ہوا، خسرو اقلیم قرطاس و قلم پیدا ہوا، پاسبان عز و ناموس حرم پیدا ہوا، گلشن اطلاق سے باد بہاری آ گئی، گلشن اطلاق سے باد بہاری آ گئی، ارے جزو کے میدان میں کل کی سواری، گلشن اطلاق سے گلشن اطلاق سے باد بہاری آ گئی، اور جزو کے میدان میں کل کی سواری۔ خاتمے ناموس حکمت کا نگیں پیدا ہوا، خاتمے ناموس حکمت کا نگیں پیدا ہوا، جانشین انبیاء و مرسلین پیدا ہوا، قاسم عرفان و ایمان و یقین پیدا ہوا، افتخار اولین و آخری پیدا ہوا، افتخار اولین و آخری پیدا ہوا، اپنی رو میں سینکڑوں درہائے جان رولے ہوئے، اپنی رو میں سینکڑوں درہائے جان رولے ہوئے، صبح حاضر ہو گئی گھنگٹ کے پٹ کھولے ہوئے، اپنی رو میں سینکڑوں درہائے جان رولے ہوئے، صبح حاضر ہو گئی گھنگٹ کے پٹ کھولے ہوئے۔ اشجائے عالم ایک دو بن، اشجائے عالم خطیب نقطہ ور پیدا ہوا، شارح علم نبی صاحب نظر پیدا ہوا، بحر ای عرفان الہی کا گوہر پیدا ہوا، مفتی دانا فقیہ معتبر پیدا ہوا، بربت صوت و صدا میں زیر و بم پیدا ہوئے، پھر نگار علم کی زلفوں میں خم پیدا ہوئے، پھر نگارے علم کی زلفوں میں ہم پیدا ہوئے، آسمان حق پہ بجلی کی چمک پیدا ہوئی، جانبے دل میں انسان کے صداقت کی دھمک پیدا ہوئی، جانبے خورشید ذروں میں ہمک پیدا ہوئی، جانبے خورشید ذروں میں ہمک پیدا ہوئی، اور چہرہ نہج البلاغت پر دمک پیدا ہوئی، چہرہ نہج البلاغت پر دمک پیدا ہوئی، زندگی پیمانۂ اسرار کو بھرتی ہوئی، خیمہ حکمت میں در آئی نرت کرتی، خیمہ حکمت میں در آئی نرت کرتی ہوئی، ابر حکمت بن کے کشتے چہل پر چھاتا ہوا، ہر طرف بڑھتا ہمکتا اور لہراتا ہوا، پھولتا پھلتا مہکتا پھول برساتا ہوا، گونجتا گھرتا گرجتا جھومتا گاتا ہوا، گونجتا گھرتا گرجتا جھومتا گاتا ہوا، آ گیا روح الامین علم پر تولے ہوئے، آ گیا روح الامین علم پر تولے ہوئے، بت کدے توڑے ہوئے کعبے کا در کھولے ہوئے، آ گیا روح الامین علم پر تولے ہوئے، بت کدے توڑے ہوئے کعبے کا در کھولے ہوئے۔
وہ علی مشہور ہے جس کا یہ قول مستطاب، یا فتا لا تبتل اللوقات فی یہد الشباب، یا فتا لا تبتل اللوقات فی عہد الشباب، گوہر خود آگہی از بحر عرفانش بیاب، اجتنب ما یوقیو التشکیک کفی امر الصواب، اجتنب ما یوقیو التشکیک کفی امر الصواب، آدمیت کا جہاں میں بول بالا کر دیا، بندہ ناچیز کو ادنا سے اعلیٰ کر دیا، ہے صراط مستقیم اپنے لیے راہ خدا، حشر برحق شافع محشر محمد مصطفیٰ، حشر برحق شافع محشر محمد مصطفیٰ، ہے تہے دل سے نصیر آل محمد پر نثار، ہے نصیر اے ہے تہے دل سے نصیر آل محمد پر نثار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔